السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 12 ربیع الاول شریف کا مہینہ ہمارے اور آپ کے درمیان بہت ہی جلد آنے والا ہے. یہ وہی مہینہ ہے جس مہینے میں پیغمبر انسانیت، خدا کے محبوب اور تمام یونیورس کے لیے مرسی بن کر نبی محترم خاتم النبیین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے تھے. ہم بھارت کے مسلمان اس دن کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، اس دن کو جشن مناتے ہیں، عید میلاد النبی کی مجلسوں کو سجاتے ہیں، جلوس کا انعقاد کرتے ہیں اور جلوس نکالتے ہیں. آنے والی اس ربیع الاول شریف کو، 12 ربیع الاول شریف کو، میں تمام مسلم بھائیوں بہنوں اور تمام مسلم سے گزارش کروں گا کہ بھارت کی ایکتا، اکھنڈتا اور انیکتا میں ایکتا کو بنائے رکھتے ہوئے اور بھارت کی شانتی اور سدبھاؤ کو بنائے رکھتے ہوئے ہم بھارت سرکار سے اس بات کی مانگ کریں گے کہ اس دن کو پورے ہندوستان میں شراب بند ہونا چاہیے. الکوہل شوڈ بی پروہیبیٹڈ ان آل اوور کنٹری، ان آور انٹائر کنٹری، کیونکہ یہ زہر ہے اور ہمیں اپنے دیش کے لوگوں کو بچانے کے لیے آواز کو بلند کرنا ہوگا اور کرنا پڑے گا. وی لو دس کنٹری ویری مچ، دیٹس وائی وی آر ڈوئنگ اٹ، بیکاز وی وانٹیڈ ٹو سیو دا پیپل آف آور کنٹری، وی وانٹیڈ ٹو، ہم چاہتے ہیں کہ اس دیش کے تمام ناگرکوں کے سواستھ سرکشت ہو اور شراب جیسے زہر کو، جو ایک انسان کو ہی نہیں بلکہ ایک پریوار کو، ایک پریوار کو اور اس کے بچوں کو، فیوچر کو برباد کر دیتی ہے، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ وہ نبی جنہوں نے شراب کو بین فرما دیا ہے، حالانکہ ان سے پہلے مکے میں شراب پینا عام بات تھی، لیکن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب کو منع فرمایا ہے. اسی لیے ہم گزارش کریں گے کہ ہماری سرکار اس پہ ایکشن لے اور شراب کو بند کرے. ریلیجیسلی اس بات کو نہ لیا جائے، ہاں اس دیش کی سواستھ، لوگوں کے سواستھ کو دیکھتے ہوئے اس اسٹیپ کو لیا جانا چاہیے. شکریہ اینڈ ریڈی ٹو سیلیبریٹ 12th آف دا ربیع الاول شریف، ٹو اسٹیبلش پیس ان آور سوسائٹی، ان آور کنٹری. وی شوڈ ٹیک آل دا پاسبل اسٹیپس ٹو مینٹین پیس.